वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज शाम को मैंने एक छोटी रील अपलोड की है जिसका उन्वान है बोल के लब आज़ाद हैं तेरे। सुनिएगा और उस पर अमल कीजिएगा। दूसरे नंबर पे अगर आप देखें तो पाकिस्तान तकरीबन 76 साल का हो गया और पिछले 76 सालों से एक ही बात बार बार सुनते आए कि पाकिस्तान नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। हर आने वाला हुक्मरान पिछले जाने वाले हुक्मरान को बद से बदतर करार देता रहा और तमाम मुआशी बदहाली का ज़िम्मेदार पुराने हुक्मरानों को करार देता रहा। ये नाजुक मोड़ गुजर के नहीं दे रहा। हर सियासतदान अब तो हत्ता के आम आदमी भी इस लफ्ज़ का इस्तेमाल करते रहे। और आपको बड़ी मज़े की बात एक बताना चाहता हूँ कि अब ये जो उर्दू के दो लफ्ज़ हैं नाजुक मोड़, ये हमारे और आप तक महदूद नहीं रहे, दुनिया भर में मशहूर हो गए जस्ट बिकॉज ऑफ पाकिस्तान। हार्वर्ड बिजनेस स्कूल, बड़ा दुनिया का रिनाउंड बिजनेस स्कूल, और फाइनेंशियल टाइम्स ने 2024 की जो अपनी रैंकिंग जारी की उसमें हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के MBA प्रोग्राम को दुनिया का 11वां बड़ा प्रोग्राम करार दिया। हार्वर्ड बिजनेस स्कूल ने इस पाकिस्तान के नाजुक मोड़ को अपनी केस स्टडी के तौर पे अपने जो स्प्रिंग उनके एडमिशन होंगे स्प्रिंग सेशन के लिए, उसमें इस नाजुक मोड़ को उन्होंने इस टाइटल को केस स्टडी के तौर पे शामिल कर लिया। उनका टाइटल क्या है? वो कहते हैं पाकिस्तान एट 75, व्हेन विल दिस नाजुक मोड़ एंड। आप अंदाज़ा लगाएं और ये पढ़ाएंगे केस स्टडी क्या है, पढ़ाएंगे क्या? मुआशी बदहाली दुनिया भर में, उसकी वजूहात और उसके ख़ात्मे के सद्देबाब, ये समझाने के लिए उन्होंने उन्वान लिया पाकिस्तान एट 75, व्हेन विल दिस नाजुक मोड़ एंड। नाजुक मोड़ दो अल्फाज जो हमारे उर्दू के दुनिया भर में मशहूर हो गए। कौन इसको देखेगा, कौन इसको ख़त्म करेगा, ये समझ में नहीं आती। बड़ी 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 हम मुश्किल सूरत हाल में हैं। इस सूरत हाल से निकलने के आसान ज़राए हैं। ईमानदारी से अगर उन सूरत हाल का मदावा करने की कोशिश की जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास इतने रिसोर्सेज हैं कि जो दुनिया में शायद किसी और के पास ना हो। अगर आप देखें सऊदी अरब का जो वफद पाकिस्तान आया हुआ है, या पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर सऊदी अरब गए, आपने देखा कि सऊदी अरब को आज पाकिस्तान ने $32 अरब के इन्वेस्टमेंट के मौके उनको पाकिस्तान ने ऑफ़र किए, जिसमें मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स की रिसोर्स आउटसोर्सिंग थी और मुख्तलिफ PIA का प्राइवेटाइजेशन थी। और 50,000 एकड़ ज़मीन उनकी थी, उनको देने के बाद थी, जिसमें वो अपनी काश्तकारी का और उसका बेहतर तरीके से उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह बहुत सारे कानकनी के रिकॉर्डिंग का आपने देखा, मुख्तलिफ जो है वो इन्वेस्टमेंट के ज़राए हमने उनको ऑफ़र किए। और इसमें SIFC जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन कमेटी है, जो आपने देखा आर्मी चीफ के बड़ी ज़ाती जो उनकी अंतर जद्दोजहद थी उसकी बदौलत निगरां हुकूमत में बनी थी और बड़े बेहतरीन अचीवमेंट्स हैं उनकी पाकिस्तान के हवाले से। आर्मी चीफ सऊदी अरब गए, वहाँ उन्होंने बातचीत की, फिर शहबाज शरीफ साहब अपने वफद के साथ गए, फिर वहाँ वज़ीर आज़म जो शहज़ादा फरहान बिन फैसल हैं वो पाकिस्तान आए और बड़ी अच्छी उनकी बातचीत रही। और अब जो इनिशियली ये था कि $5 अरब की इन्वेस्टमेंट की बातचीत हो रही है, वो बढ़ के $32 अरब तक पहुँच चुकी है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसमें से $25 अरब भी अगर आ गए, क्योंकि 28 और 29 अप्रैल को पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का दौरा मुतवक्का है सऊदी अरब का, और अगले महीने ये भी मुतवक्का है कि जो सऊदी क्राउन प्रिंस हैं शहजादा सलमान, वो पाकिस्तान आएंगे। तो ये बड़ी अचीवमेंट से पाकिस्तान इंशाल्लाह अपने मुश्किल सूरत हाल से आगे निकल रहा है। मैं बार बार मेरी तमाम वीडियोस देख लें पिछली, मैं बार बार कह रहा हूँ कि पाकिस्तान के अच्छे हालात इंशाल्लाह आने वाले हैं। लेकिन बदकिस्मती क्या है? बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क में चंद ऐसे हरामखोर नाहंजा सियासतदान, या सियासतदान लोग नाम पे सियासतदान को नहीं कहते चले, तमाम लोगों कोई भी हो सकता है। लेकिन आप देखें शेर अफजल महफूज साहब का बयान सुने कल का, जो उन्होंने एक TV चैनल पर बैठ के बराह रास्त प्रोग्राम में दिया। उन्होंने कहा कि जो रिजीम चेंज का जो ऑपरेशन था, जो इमरान खान साहब को हटाने का जो ऑपरेशन था, उसमें सऊदी अरब भी इन्वॉल्व था। यार खुदा के बंदे, किसी को तो छोड़ दो, किसी को तो छोड़ दो जो पाकिस्तान को इन मुश्किल हालात से निकाल सकता है। सऊदी अरब ने कहा, उनके वज़ीर आज़म ने आज कहा कि सऊदी की हुकूमत किसी भी तरह पाकिस्तान के मुश्किल हालात में पाकिस्तान को अकेला नहीं छोड़ेगी। और ये बात सऊदी अरब हमेशा कहता रहा है, हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ रहा है। आर्मी चीफ की बड़ी इसमें अंत तक मेहनत है। मैं बार बार कहता हूँ निगरां हुकूमत में लोगों ने बड़ा साथ दिया, निगरां हुकूमत के लोगों ने, शहबाज शरीफ साहब आए, उन्होंने कंटिन्यू किया। उसके बाद आप देखें ज़रदारी साहब से भी मिले, उनके भी इंशाल्लाह उनके एक बड़ी अच्छी पोजीशन है, सीनियर पोजीशन है बीइंग सियासतदान, वो उनसे भी मिले और इस चीज़ का दोबारा याद किया कि सऊदी अरब पाकिस्तान को अकेला नहीं छोड़ेगा। लेकिन शेर अफजल महफूज साहब का बयान, जिसे आज PTI ने लाताल्लुक़ का इज़हार किया, और इंडिविजुअल जुल्फी बुखारी साहब का बयान में पढ़ा था, उन्होंने भी कहा कि मैम शेर अफजल महफूज के इस बयान से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन शेर अफजल महफूज को ये कहने की ज़रूरत क्या थी?
اچانک سے کہاں سے؟ کیونکہ دکھ رہا ہے کہ پاکستان سعودی عرب کی مدد سے انشاءاللہ آگے نکل جائے گا. امید یہ ہے کہ کیونکہ آرمی چیف بابا کہتے رہے, نگراں حکومت میں SIFC بھی کہتی رہی کہ دبئی UAE $25 ارب, قطر $25 ارب اور کویت سے $25 ارب کی انویسٹمنٹ آنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. تو اگر یہ انویسٹمنٹ آ گئی تو پاکستان تو پھر کہاں سے کہاں پہنچے گا, دنیا کے بڑے ملکوں میں آ جائے گا, گریٹ 20 میں آ سکتا ہے انشاءاللہ. امید تو اچھی رکھو, اور جو لوگ کوشش کر رہے ہیں ان کی کوششوں کو سہارا دو, ان کو ٹانگ کھینچنے کا ذریعہ تو نہ بنو نا. شیر افضل بروت کا بیان اگر سعودی عرب سیریس لے لے, بینگ PTI پارٹی لے لے, شکر ہے PTI نے اسے اللہ تعالیٰ کے اظہار کر دیا, اور پھر زلفی بخاری کو کہنا پڑا کہ بانی PTI کے بڑے سے تعلق ہیں سعودی پریس کے ساتھ, اور وہ اس اعلان سے, اس بیان سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں. تو یقیناً یہ پاکستان کی ٹانگ کھینچنے کے مترادف تو ہے نا. تو میرے بھائی, میرے PTI کے دوستوں جو لوگ ہیں, میں بار بار کہتا ہوں کہ اپنے جو لیڈران ہیں نا ان کو دیکھو, ان کو سمجھو کیا کر رہے ہیں آپ کے لیے. اگر آج پاکستان پدھالی کا شکار ہوتا ہے, جیسے کہتے تھے بار بار کہہ رہے تھے کہ پاکستان سری لنکا بننے جا رہا ہے, تو لامحالہ سری لنکا بنے گا تو پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا. ڈیفالٹ کرنے میں آپ کو پتہ ہے روٹی آپ کی جو 25 روپے کی ہے وہ آج کہاں پہنچے گی؟ آپ کو تھیلے بھر بھر کے لے جانے پڑیں گے ڈالر کے اگینسٹ روپی کی جو حالت ہوگی. آپ اس بات کو نہیں سمجھ رہے ہیں, اپنے لیڈران کو سمجھائیں. شکر ہے میں کہہ رہا ہوں PTI کے لوگوں کو تھوڑی بہت عقل آ رہی ہے. جو مزمل اسلم صاحب ہیں, جو KPK میں خزانہ کے جو ایڈوائزر ہیں, وہ انہوں نے بڑا اچھا آج بیان دیا. تو اس طرح کے بیانات ہونے چاہیے, حوصلہ افزا بیانات ہونے چاہیے. پاکستان کو آگے لے جانے کی ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوگی تو انشاءاللہ پاکستان کی معاشی حالت بہت بہتر ہو جائے گی. IMF کا آج میں پڑھ رہا تھا, IMF نے آج کہا کہ پاکستان میں مہنگائی میں کمی کا واضح اب دکھ رہا ہے کہ پاکستان کے جو معاشی اکنامک انڈیکس ہے, معاشی اشاریہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں, اور پاکستان میں مہنگائی میں کمی کے نمایاں اثرات واضح ہوں گے انشاءاللہ اگلے چند مہینوں میں. فوراً سے نہیں ہوں گے, ظاہر انویسٹمنٹ آئے گی تو ڈالر کے اگینسٹ روپی مستحکم ہوگا, پیٹرول کے پرائسز نیچے آئیں گے. الٹیمیٹلی ان سب کا امپیکٹ عام آدمی کی لائف پہ بھی تو آئے گا نا. ہم نے اور آپ نے ہم اس سے آگے چلیں گے. پاکستان گرو کرے گا تو ہم سب گرو کریں گے, اور پاکستان نیچے آئے گا تو ہم سب نیچے جائیں گے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ IMF نے کہا گروتھ میں اضافہ کیوں ہوگا؟ لامحالہ اسی لیے ہوگا نا کہ جب مہنگائی میں کمی ہوگی, انویسٹمنٹ آ رہی ہوگی, کمپنیاں لگیں گی, فیکٹریاں لگیں گی, نئی آئل ریفائنری رکھنے کی بات ہو رہی ہے. جتنی بھی معدنیات کی جو ہماری سائٹس ہیں جو سعودی عرب کے ساتھ جن کے ہمیں ریکارڈ سمیت جن کا ہمارا انویسٹمنٹ کا معاہدہ ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ, وہاں سے گوادہ تک ریلوے لائن بچھانے کی بات ہو رہی ہے سعودی عرب کی انویسٹمنٹ میں. تو الٹیمیٹلی اس انویسٹمنٹ کو یوز کریں گے ہم. تو یہ تمام چیزیں جو عام آدمی ہے اس کی زندگی کی, اس کی جو سہولتیں ہیں ان سب کو بہتر کریں گے نا, اس کی زندگی میں امپروومنٹ آئے گی. تو کیا آپ اور میں عام آدمی نہیں ہے, ہماری زندگی میں امپروومنٹ نہیں آئے گی؟ تو لامحالہ انشاءاللہ تمام چیزیں اچھائی کی طرف جا رہی ہیں. اب ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ چونٹی کی رفتار سے چل رہی, رفتار بہت تیز ہو گئی ہے. اس نے چونٹی کی رفتار نے ہاتھی کے پیروں میں اپنے پاؤں رکھ دیے ہیں, اور اس سے ہم بہت تیزی سے آگے تک چل پڑے. صرف ہمارا اور آپ کا ساتھ حکومت کو چاہیے. ہم یہ جو ایجیٹیشن کی اب جو ہونے جا رہی ہے سیاست, اور PTI نے جن سیاسی پارٹیوں سے اب جو ہاتھ ملانے شروع کیے ہیں, وہ سیاسی پارٹیاں اکثریت آپ دیکھیں پاکستان کے حق میں ان کے بیانات اچھے نہیں رہے. آپ دیکھیں مولانا فضل الرحمان کو چلیں چھوڑ دیں, لیکن دوسرے جو ساتھی تھے جن کا میں پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ یار وہ جو پاکستان کے حق میں اچھے نہیں, وہ میرے اور آپ کے حق میں تو اچھے نہیں ہوں گے نا. تو اس ایجیٹیشن کی سیاست سے اپنے آپ کو الگ رکھیے گا, کیونکہ الٹیمیٹلی کل جب FIRs کٹیں گی تو آپ کے اور ہمارے اوپر کٹیں گے جو اس میں شامل ہوں گے. ہماری آرمی ہے, خدا رہا اس آرمی کو برا بھلا کہہ کے ان ممالک کو دیکھیں جہاں آرمی کمزور تھی, آج ان ممالک کا حال کیا ہو گیا. ہاں انشاءاللہ آج ہم بچے ہوئے ہیں, آج ہم مستحکم ہیں, آج ہم اسٹیبلٹی کی طرف بڑھ رہے ہیں. تو اس میں آرمی کا بہت بڑا رول ہے, اور سعودی عرب کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے انشاءاللہ. اگلے اس انویسٹمنٹ کو دیکھتے ہو کہ دنیا میں جب انویسٹمنٹ آتی ہے نا تو باقی لوگوں کا مورال ہائی ہوتا ہے, باقی لوگوں کا کانفیڈنس بلڈ ہوتا ہے اس ملک پہ کہ یار جب یہ لوگ انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں تو ہم بھی کریں, پھر اور انویسٹمنٹ بھی آئے گا. یقیناً اگر آج انڈیا سے ہم کھول دیتے ہیں انویسٹمنٹ, کیونکہ انڈیا سب سے قریبی ہے, دنیا کی سب سے بڑی کنزیومر مارکیٹ میں سے ایک ہے, دوسری سب سے بڑی ہے. تو کیا ریلائنس مکیش امبانی صاحب جیسے لوگ بڑے جو انویسٹرز ہیں, کیا وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے فون سے آگے نہیں آئیں گے؟ میں نہیں کہتا ایسا کریں, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں اگر بہتر ہوں گی تو ہمیں اپنے پڑوسیوں سے تعلق بہتر کرنے پڑیں گے, تاکہ وہاں سے بھی ہماری سب سے بڑی برآمدات کا آسان ذریعہ, سب سے سستا ذریعہ ہمارے پڑوسی ہیں. ہم اگر کسی یورپی ملک سے کوئی چیز درآمد کرتے ہیں تو اس سے تو آدھے پیسوں میں چوتھائی پیسوں میں انڈیا سے منگا سکتے ہیں, ہم سری لنکا سے منگا سکتے ہیں, بنگلہ دیش سے منگا سکتے ہیں. بنگلہ دیش والے تو ہمارے بھائی ہیں نا. تو میرے بھائی ہوش کے ناخن لیں. میں بار بار میری تمام ویڈیوز دیکھیں, بار بار ریکویسٹ کر رہا ہوں آپ سب سے
کہ اس حکومت کا ہاتھ مضبوط کریں، آرمی کا ہاتھ مضبوط کریں. انشاءاللہ بھروسہ رکھیں پاکستان اور ہم آپ سب مل کے انشاءاللہ بہت آگے جا رہے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. جزاک اللہ خیر.